أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليهم. حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا هادي يا منور يا هادي يا منور يا هادي يا منور يا
هادي منور يا هادي منور يا هادي منور يا هادي منور يا هادي نور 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 حقا بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله الصلاة والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شان لله حقا بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله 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 صلى الله عليه وسلم حقا بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك وسلم يا رسول الله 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 صلى الله عليك وسلم يا نبي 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 الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك
وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك كما سلم يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله تعالى سرمدا على النبي محمد فرياد رس يا حضرت المدد صلوات الله تعالى سرمدا على النبي محمد فرياد رس يا حضرت المدد صلوات الله تعالى سرمدا على النبي محمد فرياد رس يا حضرت المدد صلوات الله تعالى سرمدا على النبي محمد فرياد رس يا حضرت المدد صلوات الله تعالى سرمدا على النبي محمد فرياد رس يا حضرت المدد ظاهر مدد باطن مدد ظاهر مدد باطن مدد ظاهر مدد باطن مدد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انظر حالنا يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم اسمع قالنا اننا في بحر هم مغرقون خذي يدي ساحل لنا اشكالنا میرے آقا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور دے امتی حضور آپ دے امتی آپ دے خادم محفل سے جا کے بیٹھے یا رسول الله صلى الله عليه وسلم اے ساڈی محفل تشریف لے آنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ساڈی محفل تے نظر کرم فرما اپنے منہ مبارک پاک دے صدقہ ساڈی محفل تشریف لے آنا جتنے دوست احباب اتھے موجود نے یا رسول الله صلى الله عليه وسلم سب تے نظر کرم فرمانا واسطے اللہ دے سب تے نظر کرم فرمانا سن اپنی غلامی وچ قبول کر لو اپنا امتی بنا لو اپنے غلامی وچ قبول کر لو ساڈے تے نظر کرم فرماؤ میرے قصور تے اس کرتے نظر کرم فرماؤ جس جگہ تے محفل منعقد کیتی جا رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہاڈا ذکر کیتا جا رہا ہے واسطے اللہ دے اس میں اس کرتے کرم فرماؤ اپنی رحمت اپنے فضل دستایا کرو حقا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير السلام والسلام عليك يا حضرت سيد العرب والعجم شاين لله مشکل كشا بالخير حقا بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت يا سرور يا صدیق يا عمر يا عثمان يا حیدر يا شبیر يا شبر شرکم دفا خیر آور يا حضرت يا سرور يا صدیق يا عمر يا عثمان يا حیدر يا شبیر يا شبر شرکم دفا خیر آور يا حضرت يا سرور يا صدیق يا عمر يا عثمان يا حیدر يا شبیر يا شبر شرکم دفا خیر آور يا حضرت يا سرور يا صدیق يا
مسلمان يا هدر يا شبير يا شفر شركم دفا خير آور يا حضرت يا سرور يا صديق يا عمر يا عثمان يا هدر يا شبير يا شبر شركم دفا خير آور حقا بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي حق نبي صدق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحانه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله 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 صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا
محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا رحمة للعالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سب میرے ساتھ پڑھنا. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. حق الله موجود الله. حق الله موجود الله. نور محمد صلى الله. نور محمد صلى الله. لا إله إلا الله. قل لا إله إلا الله. حق لا إله إلا الله. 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 الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله جل شانه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين صلى الله عليك يا कोई सब ना पढ़ ना ना कोई ना था कोई सब ना कोई शोरी صلى الله عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله كونن دے والی دا کربار بڑا سونا کونن دے والی دا کربار بڑا سونا سورب دی مدینے دا مدینے دا دربار بڑا سونا اونج مسجد نبوی دی ہر چیز بڑی سونی ہر چیز بڑی سونی روزے نل جڑیا اے جیڑا روزے نل جڑیا اے مینار بڑا سونا سورب دی مدینے دا دربار بڑا سونا سب تائیاں حلیمانو حیرت نل پوچھ دیاں سن حیرت نل پوچھ دیاں سن کتھو لے کے آئیے کتھو لے کے آئیے دلدار بڑا سونا کتھو لے کے آئیے دلدار بڑا سونا سورب دی مدینے دا دربار بڑا سونا بکر عمر عثمان حیدر تو میں صدقے جاں حیدر تو میں صدقے جاں بو بکر عمر عثمان حیدر تو میں صدقے جاں حیدر تو میں صدقے کملی والے دا ہر یار بڑا سونا میرے کملی والے دا ہر یار بڑا سونا
دی مدینے دا دربار بڑا سونا مینو نا تسی ویکھو نسبت تے میری ویکھو نسبت تے میری ویکھو اس کو جے ظہوری دا اس کو جے حیدر دا غم خار بڑا سونا سون رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا کونین دیوالی دا کربار بڑا سونا سون رب دی مدینے دا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ علیہ یا رسول اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سب نے زیارت کر لی اللهم صل على وقت دے رہے ہیں نا پھر اتے جا کے دعا کران گے مانو اور بعد پھر محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قبول فرما
درجہ درجہ مولا علی پاک اور بی بی پاک کی بیٹیوں اور ان کے بیٹوں خاص اور خاص سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا امام محسن رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ قدس میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خاص الخاص جمع خلفاء راشدین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا علی المرتضی شیخ خدا کرم اللہ وجہ الدین کی بارگاہ مشکل کشائی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خاص الخاص خاص الخاص جمیع صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ جمیع تابعین جمیع تبع تابعین رضی اللہ تعالی کی بارگاہ بعد میں پیش کرتا ہوں قبول فرما اولیاء کرام سلسلہ وار جنیدیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نظامیہ نقشبندیہ سے جتنے بزرگان سلاسل مثال کر گئے ہیں بالخصوص خاص الخاص ساڈے آقا میرے حادی میرے مائی باپ میرے رہنما میرے پیشوا میرے پیر میرے دادا پیر میرے چچا پیر پیران پیر سیدنا علی حجویری داتا گنج بخش فیض عالم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ گنج بخشی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خاص الخاص میرے دادا پیر پیران پیر قندیل نورانی قطب ربانی شہباز اللہ مکانی محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا شاہ عبد القادر جیلانی غوث السمدانی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ غوثیت میں پیش کرتا ہوں قبول فرما رب کریم درجہ بدرجہ حضور صلی اللہ کے بعد خاص الخاص خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالی کی بارگاہ چشت میں پیش کرتا ہوں قبول فرما اولیاء کرام سلسلہ وار جنیدیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نظامیہ نقشبندیہ سے بالخصوص میرے دادا رشاخندی صاحب رحمۃ اللہ علیہ خواجہ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ شہباز قلندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ احمد ماسر خصیح رحمۃ اللہ علیہ ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ امام اہل سنت امام رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی باقی اقدس میں درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما میرے مرشد پاک پیران پیر پیر طریق شہزادہ غوث الورا سیدنا طاہر علاء الدین القادری گیلانی رضی اللہ تعالیٰ کی باقی اقدس میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خاص الخاص خاص الخاص بالخصوص یا رب کریم میرے پیارے بھائی افضل صاحب کے والد صاحب کی روح پر تکو کو اظہار ثواب پیش کرتا ہوں قبول فرما افضل صاحب کے والد صاحب کی روح پر تکو کو اظہار ثواب پیش کرتا ہوں قبول فرما ان کی بیگم کے عزیز و کاروں سے جو وصال کر گئے ان سب کی روح پر فتوح کے سالے ثواب پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم حضور علیہ السلام کا صدقہ میرے سمیت جتنے بھی دوست احباب یہاں موجود ہیں بہن بھائی جن کا کوئی عزیز و کاروں وصال کر گیا ہے ان سب کی روح پر فتوح کے سالے ثواب پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات اور بالخصوص پیارے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے جتنے لاوارثان فوت ہو گئے ان سب کی روح پر فتوح کے سالے ثواب پیش کرتا ہوں قبول فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مالک یا قدوس یا حی یا قیوم یا خالق یا باری یا مصور یا مالک یوم الدین یا خیر الرازقین یا قاضی الحاجات یا ارحم الراحمین اے اللہ اے پاک اے اللہ یا وحدہ لا شریک لہ اے سب جہانوں کے پالنہار اے سب جہانوں کے پیدا کرنے والے اے میرے اور میرے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جناب پاک سونے سچے رب یا رب العالمین یا رب العالمین بے حرمت محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین بے حرمت رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت اصحاب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت خلفائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت منہ مبارک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت محمد و آل محمد بے حرمت محمد و آل محمد اللہم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین یا رب کریم یا رب کریم یا کرم کرنے والے پروردگار اپنے ذمہ کرم پر رحمت کرنے والے مولا کریم ہم سب پہ اپنی رحمت کر دے یا اللہ اپنی رحمت اور اپنے فضل سے اور اپنے محبوب پاک کا صدقہ ہم سب کے گناہ معاف فرما یا اللہ اپنے خلق کے گناہ معاف فرما اور بالخصوص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے گناہ معاف فرما اللهم اصل امت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اللهم فارج عن امت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اللهم ارحم امت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما جتنے بچے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما جتنے جوان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما جتنے بوڑھے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما یا رب کریم والے شاہ صاحب نے ایک دوست کا کہا وہ بیمار ہیں مولا کریم اپنی خصوصی نظر کرم فرما یا رب کریم اگر ان کی زندگی ہے تو ان کو صحت کامل عطا فرما دے یا رب کریم اگر زندگی نہیں تو مشکل آسان فرما یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ نبی پاک کی نظر کرم فرما یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ جتنے بھی تنگ دست ہیں سب کو تمنگری عطا فرما
جتنے پریشان حال ہے سب کی پریشانی دور فرما یا رب کریم نبی پاک صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے جن بہن بھائیوں کے بچے جوان شادیوں کے لیے بیٹھے ہیں مولا ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما یا رب کریم تیرے پیارے محبوب کی امت میں جتنے مقروض ہیں سب کو قرضوں سے فارغ فرما جتنے مقروض ہیں سب کو قرضوں سے فارغ فرما یا رب کریم اس ملک میں جتنے جوان بچے بچیاں جوان ہو رہے ہیں سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنا یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا غلام بنا ہم سب کو اپنے محبوب کا سچا غلام بنا یا اللہ حضور کی محبت کے ساتھ دنیا میں زندہ رکھ اور اپنے محبوب کی سر محبت کے ساتھ دنیا سے اٹھانا اے اللہ ہمیں ایمان کی سلامتی نصیب فرمانا یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب کو آپس میں پیار محبت اتفاق عطا فرما یا اللہ مسلمانوں سے اتفاق اٹھ گیا ہے تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہم سب کو آپس میں پیار محبت اتفاق عطا فرما یا اللہ دلوں کی قدور کو قدور فرما اے اللہ تو کریم ہے تو کریم ہے مولا تو سب کے دلوں کی حال جانتا ہے مولا سب پہ رحم فرما اور بالخصوص بالخصوص اس گھر پہ کرم فرما آج جہاں تیرے محبوب کا میلاد پڑا گیا ہے مولا تیرا وعدہ ہے جس جگہ تیرے محبوب کا میلاد پڑا جائے سارا سال اس گھر میں رحمتیں ہوتی ہیں تجھے تیری رحمت کا واسطہ آج اس گھر پہ رحمتوں کا نزول فرما دے اے اللہ اس گھر کی تمام نحوسیں بیماریاں تمام برے سہ دور کر دے یا اللہ نبی پاک صدقہ آپس میں پیار محبت اتفاق عطا فرما تجھے تیری رحمت کا واسطہ مولا اس گھر پہ اپنی رحمتیں فرما اس گھر کو دین و دنیا میں اعلیٰ مقام عطا فرما اور بالخصوص بالخصوص میرے بھائی افضل صاحب کو مولا دین و دنیا میں اعلیٰ مقام عطا فرما دو جہانوں میں عزت آبرو کی زندگی عطا فرما یا رب کریم یا رب کریم جس طرح انہوں نے ہماری میزبانی کی ہے مولا اس کا اجر ہم ان کو دنیا میں نہیں دے سکتے اے اللہ تیری بارگاہ میں دعا گو ہیں تو ہی ان کو اس کا اجر عطا فرما دین و دنیا میں اعلیٰ مقام عطا فرما دو جہانوں میں عزت آبرو کی اعلیٰ زندگی عطا فرما یا رب کریم افضل بھائی کی والدہ کو صحت کاملہ عطا فرما جو بھی تکلیف ہے دور کر دے تجھے تیری رحمت کا واسطہ مولا اس گھر میں جو کوئی بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما ہمارے محفل میں ہمارے دوستوں میں اگر کوئی بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما کوئی گھروں میں بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما یا رب کریم سب پہ کرم کر دے سب پہ کرم کر دے مولا تیرے خزانے میں کیا کمی ہے اللہ تیرے خزانے میں کیا کمی ہے تو پالن ہار ہے تو ہی تو سب کو پال رہا ہے مولا سب کی مشکلیں دور کر دے سب کی پریشانیاں دور کر دے سب کو عزت آبرو کی اعلیٰ زندگی عطا فرما یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اپنے محبوب کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے ان سب دوستوں کا صدقہ مولا میرے بچوں پہ کرم فرما میرے بچوں پہ بھی کرم فرما دین و دنیا میں عزت آبرو کے ساتھ اعلیٰ مقام عطا فرما یا رب کریم یا رب کریم تیرے محبوب کی زیارت کی تیرے محبوب کے منہ مبارک کی زیارت کی ہے کوئی غلطی یا گستاخی ہو گئی ہے اپنی رحمت کا صدقہ معاف فرما یا رب کریم ہم عاجز ہیں خطا کار ہیں تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہم کو معاف فرما دے اے اللہ تیرے محبوب کے غلام ہم سے پیار کرتے ہیں نبی پاک صدقہ ہم سب پہ کرم فرما یا اللہ آج جو اس نفل میں آیا ہے جس جس نے جو ارادہ کیا ہے جو مراد مانگی ہے مولا اپنی رحمت سے سب کی جھولیاں بھر دے آج اس نفل سے کوئی خالی نہ جائے تجھے تیری رحمت کا واسطہ تیرے محبوب پر پڑے گئے درود کا واسطہ یا رب کریم تجھے تیری رحمت کا واسطہ آج کسی کو خالی مت لوٹانا اس گھر سے سب کو مرادیں دے کر بھیجنا سب مرادیں لے کر جائیں یا رب العالمین سب جھولیاں بھر کر جائیں اور بالخصوص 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 مولا کریم اس گھر پہ کرم فرما یا رب کریم جو کوئی کمی ہے سب دور کر دے اس گھر کو رحمتوں والا گھر بنا دے اور نبی پاک صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے ایک مثالی گھر بنا دے یا رب کریم تجھے تیری رحمت کا واسطہ کرم کر دے مولا اپنے محبوب کے منہ مبارک کا صدقہ کرم کر دے اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر دک پڑے کی دستگیری کیجئے دو جہاں میں آپ رو رکھ لیجئے ہار ہے بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہے مولا تیرے محبوب کی امت سے ہیں کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہیں یا رب کریم کرم کر دے رب کریم کرم کر دے بہت کے گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نہ کہ سارا پیر کامل کاملا رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم داتا جی کرو کرم کرواؤ کرم دونوں جہاں میں رکھو شرم تو حق سیدنا شاہ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی
مشكلات بے عدد دار ما شین اللہ غوصل اعظم پیر ما مہما محتاج تو حاجت روا المددیا غوصل اعظم سیدہ بحق خواجہ محمد الدین چشتی جمعی رضی اللہ تعالی بغردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفان شکستہ رات پشتی بحق خواجہ عثمان حارو مدد کنیا معین الدین چشتی مدد کنیا معین الدین چشتی بحق سیدہ خاتون جنت علیہ السلام خدا یا بحق بنی فاطمہ کے بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت مرد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول خدا یا بحق محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہم گناہگاروں کی فرما قبول بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین سب بہن بھائیوں کو میرا شریف مبارک سب بہن بھائیوں کی اللہ تعالیٰ سب کی دعا قبول آمین